بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین کرام، ایک صاحبہ ہیں سائرہ، ان کا سوال ہے: السلام علیکم مفتی صاحب، ایاد نام کا مطلب کیا ہے اور یہ نام رکھنا کیسا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھیں، جو نام آپ نے پوچھا ہے ایاد، یہ حمزہ کھینچے زیر کے ساتھ اور دال کے ساتھ آپ نے پوچھا ہے ایاد۔ ایاد جو لفظ ہے، ایاد یہ عربی زبان کے اعتبار سے ایاد کے معنی آتے ہیں مضبوط پہاڑ یا مضبوط ڈھال، اسی طریقے سے وہ چیز جو کسی چیز کی مضبوطی کا ذریعہ بنے اس کو بھی کیا کہتے ہیں؟ ایاد کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے عرب کے قبائل یا قبیلے میں سے ایک قبیلے، ایک شاخ، قبیلے کی شاخ کا نام بھی گزرا ہے، اور روات حدیث میں سے ایک راوی کا نام بھی ایاد گزرا ہے، یعنی کہیں صحابی کا نام بھی ہے، اور اسی طریقے سے معنی بھی اس کے اچھے ہیں، جیسے مضبوط پہاڑ یا ڈھال یا جو کسی چیز کی مضبوطی کا ذریعہ بنے۔ تو معنی کے اعتبار سے یہ نام بھی بڑا بہترین ہے، معنی بھی بڑے اچھے آتے ہیں، مضبوط کے آتے ہیں، تو اسے طاقتور کے طرف کنایہ کر سکتے ہیں ہم، اور چونکہ صحابی کا نام بھی ہے، راوی حدیث کا نام بھی ہے، اس اعتبار سے یہ نام رکھنا مبارک بھی ہے۔ تو ایاد نام معنی کے اعتبار سے، نسبت کے اعتبار سے، دونوں طرح سے نام بڑا بہترین ہے، مبارک بھی ہے، اچھا نام بھی ہے، یہ نام بالکل ہم رکھ سکتے ہیں۔ آپ بلا جھجک اپنے بچے کا یہ نام بالکل رکھ سکتی ہیں۔ فقط واللہ اعلم۔